إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون یہ بات تو آپ جانتے ہیں کہ رمضان مبارک کے روزوں کا مقصد اور غرض و غایت اہل ایمان میں تقویٰ پیدا کرنا ہے اور تقویٰ کہاں ہوتا ہے آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا التقویٰ ہے ہونا کہ تقویٰ یہاں ہے وَيُشِيرُ إِلَى صَدْرِهِ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سینہ مبارک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے تین بار ارشاد فرمایا کہ تقویٰ یہاں ہے اور سینے کی طرف اشارہ کرنے کا مطلب دل کی طرف اشارہ کرنا ہے تو معنی یہ ہوا کہ تقویٰ کا مقام دل ہے تقویٰ دل میں ہوتا ہے تو گویا کہ رمضان المبارک کی تمام تر نشاطات و تدریبات تمام جسمانی اور روحانی مشقوں اور ایکسرسائزز اور تمام تر سرگرمیوں کا مرکز و محور دل ہے کہ دل ہی کی اصلاح مطلوب و مقصود ہے وہیں تقویٰ جنم لیتا ہے اور تمام جسم پر اور تمام اعضاء و جوارح پر اس کا اثر ہوتا ہے اور اسی اثر گیری کے مطابق اعضاء و جوارح میں اور انسان کے جسم میں جنبش پیدا ہوتی ہے وہ حرکت کرتے ہیں رمضان المبارک میں دل کی اصلاح کے لیے ہمیں جو پروگرام دیا گیا ہے روح کی تربیت کے لیے جو منصوبہ بندی کی گئی ہے اس میں سب سے پہلے دل کو تقویٰ کے نزول کے قابل بنانا ہے عرض دل کو تقویٰ کی کاشت کے لائق بنانا ہے جیسے زمین کو کھیتی باڑی کے قابل بنانے کے لیے پہلے اس میں ہل چلا کر مٹی کو نرم کیا جاتا ہے اس مٹی کی سختی اور اس کی شدت کو ختم کیا جاتا ہے تب اس میں بیج بویا جاتا ہے پھر اس کی آبیاری کی جاتی ہے اور پھر اس کی حفاظت کی جاتی ہے ایسے ہی تقویٰ کا بیج بونے کے لیے پہلے دل کی زمین کو ہموار کیا جاتا ہے اس کی مٹی کو نرم کیا جاتا ہے اور اس کے لیے سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ جسم کے مطالبات کو منضبط کیا جاتا ہے غذائی ضرورت کو منظم اور محدود کر کے اعتدال پر لایا جاتا ہے تاکہ جسم اور روح میں توافق اور انسجام پیدا ہو یعنی دونوں ایک پیج پر ہوں اور یہ تب ہی ممکن ہوتا ہے
جب جسم کے مطالبات اعتدال پر ہوں یا اس سے بھی کم ہوں، جو جسم خواہشات میں ڈوبا ہوا ہو، لذتوں میں غرق ہو اور تن آسانیوں کا متلاشی ہو، وہ روح کے ساتھ تعلق قائم نہیں کر پاتا۔ اس لیے جسم کو کچھ وقت کے لیے بھوکا رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ ریسرچ بتلاتی ہے کہ بھوک کے ذریعے بہت ساری جسمانی اور روحانی بیماریوں کا علاج ممکن ہے۔ چنانچہ اس سلسلے میں تجربات بھی کیے گئے اور اس کے مثبت نتائج بھی برآمد ہوئے۔ ان تجربات کے ذریعے نتیجے میں جسم میں حسی تبدیلیاں بھی آئیں، معنوی تبدیلیاں بھی ظاہر ہوئیں، اعصابی اور فکری قوتوں میں بہتری آئی۔ ان تجربات سے آدمی کی یادداشت بہتر ہوئی اور اخلاقی قوتوں میں اضافہ ہوا، اور یہ نتائج ابھی طبی بھوک کے نتیجے میں ہیں، شرعی بھوک نہیں۔ یعنی طبی بھوک وہ ہے، وہ روزے ہیں جو محض علاج کی غرض سے بھوکا رہا جاتا ہے، جسم کو بھوکا رکھا جاتا ہے، اس میں شرعی عمل کا کوئی دخل نہیں ہے۔ صرف بھوکا رہنا مقصد ہوتا ہے، جبکہ اسلامی روزوں میں اور ان طبی روزوں میں بہت بڑا فرق ہے، اس کے طریقہ کار میں بھی اور اس کے نتائج میں بھی۔ تو رمضان مبارک کے روزے فرض کرنے کا مقصد اور غرض و غایت قرآن پاک میں تقویٰ حاصل کرنا بتلایا گیا ہے، اور روزے کی شرعی تعریف یہ ہے کہ طلوع فجر سے غروب شمس تک عبادت کی نیت سے، کھانے پینے سے اور دیگر مفطرات صوم سے باز رہنا، یہ روزے کی شرعی تعریف ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ صبح سے شام تک کھانے پینے سے باز رہنے کا آخر تقویٰ کے حصول سے کیا تعلق ہے؟ کیا صبح سے شام تک محض کھانے پینے سے باز رہنے سے تقویٰ حاصل ہو جاتا ہے؟ یقینا نہیں۔ اس لیے کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه، جو شخص جھوٹ بولنا اور اس پر عمل کرنا ترک نہ کرے، اللہ تعالیٰ کو اس کے کھانا پینا چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو معنی یہ ہوا کہ صبح سے شام تک صرف بھوکا پیاسا رہنا تقویٰ کے حصول کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے کچھ اور بھی تقاضے ہیں، اور کھانا پینا چھوڑنے کے کچھ اور بھی مقاصد ہیں، اس میں کچھ اور بھی حکمتیں ہیں۔ کھانا پینا چھوڑنے کا تقویٰ کے ساتھ تعلق کسی اور پہلو سے ہے۔ کھانا پینا چھوڑنے میں وہ کیا چیز ہے جس سے تقویٰ کی راہ ہموار ہوتی ہے؟ آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ کھانے پینے کا، بالخصوص سیر ہو کر کھانے کا، انسان کے جسم پر فوری طور پر اثر بھی ہوتا ہے کہ اس میں سستی پیدا ہوتی ہے۔ سستانے اور آرام کرنے کو جی چاہتا ہے، اگرچہ کھانے پینے سے انسان کے جسم میں انرجی بھی آتی ہے، تاہم زیادہ کھانے کے نقصانات بھی زیادہ ہوتے ہیں، اور ان میں سے ایک کہ جس کا ہمارے موضوع سے تعلق ہے، وہ یہی ہے کہ زیادہ کھانے سے جسم میں سستی پیدا ہوتی ہے، غنودگی اور خمار سا طاری ہو جاتا ہے، اور بسا اوقات انسان کا دماغ فوگی ہو جاتا ہے، غور کرنے اور توجہ مرکوز کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے،
اور بالآخر انسان کی یہ کیفیت اس کے پورے دل پر چھا جاتی ہے. اس کے برعکس آدمی جب بھوکا ہو تو اس کا جسم ہلکا پھلکا سا ہوتا ہے, مغز بیدار ہوتا ہے, دل ان آلائشوں سے محفوظ اور چاقو چوبند ہوتا ہے, اور توجہ مرکوز کرنے کے لیے مستعد اور تیار ہوتا ہے. چنانچہ زیادہ کھانا کھانے کے کچھ ایسے ہی نقصانات کی طرف گویا حدیث میں اس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے, جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما مر آدمی وعاء شر من بطن, کسی آدمی نے پیٹ سے برا برتن کبھی نہیں بھرا. بحسب ابن آدم اکولات یقمن صلبہ, ابن آدم کے لیے چلنے والے ہی کافی ہیں جو اس کی کمر سیدھی کرنے کے لیے ہوں. فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه, اور اگر اس سے زیادہ کھانا ضروری ہو تو پھر یوں کھایا جائے کہ ایک تہائی کھانے کے لیے ہو, ایک تہائی پینے کے لیے ہو, اور ایک تہائی سانس لینے کے لیے. یعنی پیٹ کو ان تین حصوں میں تقسیم کر کے کھانا کھایا جائے. یہ نہیں کہ انسان جب کھانا شروع کرے تو کھاتا ہی چلا جائے یہاں تک کہ کھانے کے بعد اسے سانس لینا مشکل ہو جائے. اس کا معنی یہ ہو کہ گویا آدمی صرف کھانے کے لیے جیتا ہے. غور فرمائیے اس حدیث میں کس طرح زیادہ کھانے سے ناپسندیدگی کا اظہار کیا گیا ہے. پہلے تو اس کو پیٹ کو یعنی ایک ایسی چیز سے تشبیہ دی گئی ہے, ایک برتن سے تشبیہ دی گئی ہے, اور برتن سے تشبیہ دینا گویا کہ اس کی بے وقتی کی علامت ہے, اس کی ایک اس میں اہانت اور توہین ہے. جس طرح کوئی آدمی اگر پیٹ کا ذکر کر کے کہے کہ تمہارا یہ ڈبہ نہیں بھرتا تو وہ اس پیٹ کی توہین ہوگی, مطلب یہ اتنی ہلکی اور معمولی چیز ہے. تو پہلے تو اس حدیث میں پیٹ کے بجائے اس کو ایک برتن کہا ہے جو کہ ایک توہین امیز اس کی کم وقعتی اور کم حیثیتی کی علامت ہے. اور پھر اس حدیث میں زیادہ کھانے کی ایک حد بھی مقرر فرمائی, اور پھر اس کے بعد پیٹ کو زیادہ بھرنے سے جسمانی بیماریوں کی گویا کہ نبید سنائی کہ زیادہ پیٹ بھرنے سے, زیادہ کھانا کھانے سے اسے شر برآمد ہوتا ہے. جسمانی بیماریوں کی صورت میں, زیادہ کھانے سے جسمانی بیماریوں کی صورت میں جو شر برآمد ہوتا ہے وہ تو ایک طرف, مگر پیٹ کو بھرنے کا جو خطرناک نتیجہ نکلتا ہے وہ یہ کہ دل میں کسی بات پر غور و فکر اور توجہ مرکوز کرنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے, متاثر ہوتی ہے, اور اس میں عدم دلچسپی پیدا ہوتی ہے. ملاحظہ کریں پیٹ کو بھرنے کی یہ مذمت عام حالات میں ہے. رمضان مبارک میں پیٹ کو بھرنے کی مذمت کتنی شدید ہو سکتی ہے اس کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں اس بات سے. یعنی عام حالات میں اتنا کھانا ہے کہ پیٹ بھر کے نہیں کھانا, اور اس کے یقیناً نقصانات ہیں جسمانی بھی اور روحانی بھی. رمضان مبارک میں کھانا اور بھی کم کھانا اس لیے ضروری ہے کہ رمضان مبارک میں تقویٰ پیدا کرنے کا عمل شروع کیا جاتا ہے, اور جس دل میں آپ تقویٰ پیدا کرنا چاہتے ہیں اس کو ماحول بھی ایسا ہی دستیاب ہونا چاہیے جو اس کے موافق ہو, کیونکہ دل اور جسم کی باہمی شراکت سے دل میں تقویٰ پیدا ہوتا ہے, اور جسم اگر دل کا ساتھ نہ دے, عیش و عشرت میں ڈوبا رہے, دنیا کی لذتوں میں مدہوش پڑا رہے, یہ ساری قوت و طاقت اور صلاحیتیں کام پر صرف کر دینے کے بعد شام کو جب گھر آئے تو نیم جان ہو کر بے ہوشی کے عالم میں
چند رکعتیں ادا کر کے وہ سمجھے کہ میں نے روزوں کا رمضان کا حق ادا کر دیا ہے اور میں نے تقویٰ حاصل کر دیا ہے، تو یہ اپنے آپ کو دھوکہ بھی ہے اور مذاق بھی ہے۔ لہذا تقویٰ کے حصول کے لیے، جو کہ رمضان المبارک کے روزے فرض کرنے کا مقصد بتلایا گیا ہے، سب سے پہلا کام جسم کو تقویٰ کے نزول کے لیے اس کے قابل بنایا جاتا ہے، اس کے لائق بنایا جاتا ہے، اور وہ یوں کہ اس کا کھانا پینا کم کر کے اور اس کے کھانے پینے کے اوقات کو منظم کر کے جسم کو روزے کی دل میں تقویٰ پیدا کرنے کے قابل بنایا جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد دوسرا مرحلہ روح کی تربیت کا ہے، اور روح کی تربیت کا ایک بنیادی اصول اور قاعدہ کہ جس کے بغیر تربیت ممکن نہیں ہے، وہ ہے التصفیۃ قبل التحلیہ یا التخلیۃ قبل التحلیہ، جس کا معنی یہ ہے کہ زیب و آرائش کرنے سے پہلے اسے صاف ستھرا کرنا۔ یہ اس قاعدے کا مفہوم ہے کہ کسی چیز یا کسی مقام کو تزئین و آرائش سے پہلے اس کی صفائی ستھرائی کرنا، یہ زیب و آرائش کا ایک لازمی جزو ہوتا ہے۔ جیسے کسی دیوار پر اگر آپ نقش و نگار کرنا چاہیں تو ضروری ہے کہ پہلے آپ دیوار کو ہموار بنائیں، اس کا کھردراپن دور کریں، اس پر سے گرد و غبار اور نجاست صاف کریں، پھر اس پر پینٹ کریں، اور پھر اس کے بعد اس پر نقش و نگار کریں۔ سیدھے ہی گندی دیوار پر اگر آپ نقش و نگار کرتے ہیں تو اس کا کوئی معنی نہیں ہے۔ اس قاعدے اور اس اصول کی تائید قرآن و حدیث سے کچھ یوں ہوتی ہے، اللہ فرماتے ہیں ہمیں یہ کفر بالطاغوت بیؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لہا، جو کوئی شخص طاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لاتا ہے، اس نے ایک ایسا سہارا تھام لیا ہے جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں ہے۔ اب دیکھیے، یہاں پہلے طاغوت کا انکار ہے اور پھر اللہ کی توحید کا اقرار ہے، تو پہلے صفائی ہے اور پھر اس کے بعد تزئین و آرائش ہے۔ ایسے ہی کلمہ طیبہ کے مفہوم میں بھی پہلے نفی ہے اور پھر اس بات ہے کہ پہلے تمام معبودان باطلہ کا انکار ہے اور پھر اللہ وحدہ لا شریک کی توحید کا اقرار ہے۔ لا الہ الا اللہ، کوئی معبود برحق نہیں ہے سوائے اللہ کے۔ تو جیسے اس آیت کریمہ میں، اس کلمہ طیبہ میں پہلے انکار ہے اور پھر اقرار ہے، ایسے ہی تربیت کا یہ بنیادی قاعدہ ہے کہ پہلے صفائی ستھرائی کی جاتی ہے، آلائشیں دور کی جاتی ہیں، اور اس کے بعد تربیت کی جاتی ہے، تزئین و آرائش کی جاتی ہے۔ دل کی صفائی ستھرائی اور اس میں تقویٰ پیدا کرنے سے پہلے آلائشوں سے پاک صاف کرنا ضروری ہے۔ جب تک وہ آلائشیں دور نہیں ہوتی، ان کا قلقمہ نہیں کیا جاتا، تربیت کے کوئی معنی نہیں ہے، اور تقویٰ ایک محض شراب ہوتا ہے، اس کا کہیں وجود نہیں ہوتا حقیقت میں۔ اور دل کی آرائشیں کیا ہیں جن کا تخلیہ اور تصفیہ کیا جاتا ہے، جن کی صفائی کی جاتی ہے، جنہیں دل سے نکال باہر پھینکا جاتا ہے، وہ آلائشیں کیا ہیں؟ یوں تو وہ آلائشیں بے شمار ہیں جو دل کو آلودہ کر دیتی ہیں اور تقویٰ کے حصول میں حائل ہوتی ہیں، رکاوٹ بنتی ہیں، مگر وہ ساری کی ساری آلائشیں ایک نام میں سمٹ آتی ہیں، اور وہ نام ہے دنیا۔ دنیا کی محبت تمام بیماریوں کا بنیادی سبب ہے، پھر ان میں سے کچھ خاص چیزوں سے لگاؤ اور محبت
انسان کے دل کو مزید خراب کر دیتی ہے اور دین سے بے نیاز کر دیتی ہے. انسان کو دنیا کی محبت دین کی طرف راغب نہیں ہونے دیتی. اور چند ایک مرکزی اور بنیادی چیزیں اور علائشیں جو تقویٰ کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہیں، ان میں سے ایک مال و دولت کی محبت ہے، بلکہ شدید محبت ہے اور حرص اور لالچ ہے. اور انسان کے دل میں دولت کی شدید محبت اور حرص و لالچ جو اخلاق حسنہ اور تقویٰ کی راہ میں حائل ہوتی ہیں، وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں. وہ اتنی شدید ہیں کہ انسان رمضان المبارک کی اہمیت اور قدر و قیمت جاننے کے باوجود اس کی طرف مائل نہیں ہوتا. بس ایک سرسری اور واجبی سا تعلق قائم کر کے مطمئن ہو جاتا ہے کہ رمضان المبارک کی اس نے برکتیں اور سعادتیں سمیٹ لی ہیں. اور وہ یوں خود اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے. حالانکہ کامن سینس کی بات ہے کہ جو کام آدمی کے نزدیک سب سے اہم ہو، یقیناً اس کو سب سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، اس کو توجہ دی جاتی ہے، سب سے زیادہ اس کو وقت دیا جاتا ہے، یا کم از کم اتنی اہمیت ضرور دی جاتی ہے کہ اس کام کو جو اس کے نزدیک سب سے اہم ہے کم از کم 1% ہی زیادہ دے دے. جیسے دنیا کو 49% اور دین کو 51%، تاکہ ٹیکنیکلی کہا جا سکے کہ اس آدمی کے نزدیک اس چیز کی زیادہ اہمیت ہے. لیکن معاملہ اگر اس کے برعکس ہو کہ دنیا کو 90% انسان وقت دے اور دین کو صرف 10%، اور پھر آدمی دیندار ہونے کا دعویٰ بھی کرے اور یہ دعویٰ بھی کرے کہ وہ رمضان المبارک سے مستفید ہو رہا ہے، اس کی برکتیں اس کی سعادتیں سمیٹ رہا ہے، تو یہ جہاں ایک طرف اس کا اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے، وہاں دوسری طرف یہ سراسر دین کے ساتھ مذاق ہے. اگر آدمی کو اپنے ضمیر کی آواز سنائی نہ دے اور اپنے دل کی خرابی اور تباہی کا احساس نہ ہو، تو یہ انسان کی بدبختی کی بہت واضح علامت ہے، اعاذنا اللہ منہ. اور اس کا معنی یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے اس شخص سے نیکی کی توفیق چھین لی ہے. اللہ تعالیٰ اسے دین کی راہ پر دیکھنا نہیں چاہتے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ خود اس نے وہ راہ اختیار کی ہے کہ فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم واللہ لا يهدي القوم الفاسقين. جب وہ ٹیڑے ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل بھی ٹیڑے کر دیے، اور اللہ تعالیٰ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. تو روزوں کا مقصد حاصل کرنے کے لیے پہلے پیٹ کی بھوک برداشت کرنا، کھانے کی مقدار کم کرنا اور اس کے اوقات کی پابندی کرنا کوشش کا ایک لازمی اور ضروری حصہ ہے. کھانا پینا اگرچہ انسان کی ضرورت ہے اور اس لحاظ سے وہ یقیناً معیوب اور مذموم نہیں ہے، لیکن پیٹو ہونا قابل مذمت ہے، اور اس سے بہت ساری جسمانی اور روحانی بیماریاں اور خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. جیسا کہ حدیث میں پیٹ بھرنے کے نتیجے میں شر کے برآمد ہونے کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. اور یقیناً پیٹ کے مطالبات کو اگر نظم و ضبط کا پابند نہ کیا جائے تو بلا شبہ اس سے بہت ساری خرابیاں پیدا ہوتی ہیں اور بہت ساری جسمانی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. پیٹ کے نظم و ضبط کا معاملہ کتنا اہم ہے اس بات سے اندازہ کیجئے کہ پیٹ کی بھوک نہیں ہمیں جنت سے نکالا. کھانے پینے کی بدنظمی اور بے اعتدالی تمام جسمانی بیماریوں کا سبب بنتی ہے، اور پیٹ کی خواہش کا حد سے تجاوز کر جانا روحانی پرواز بے کوتاہی اور رکاوٹ بنتا ہے. اس لیے پیٹ کا معاملہ ہماری خصوصی توجہ کا حامل ہونا چاہیے. رہا دل کی اصلاح کا معاملہ، تو اس کے لیے یقیناً بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہے،
بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے اور بہت زیادہ اس کو وقت دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ دل کی تزکیہ و تربیت سے پہلے اس کا تصفیہ، اس کا تخلیہ، اس کی صفائی ستھرائی کرنا ضروری ہے، اور اسے اس دل کو آلائشوں سے پاک صاف کرنا ضروری ہے. دل کے اندر دل کی خرابی کے اسباب موجود رہیں اور دل ٹھیک ہو جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ان آلائشوں کو دل سے باہر نکالنا ہوگا، اور ان آلائشوں کے سر فہرست کہ جو دل کو خراب کرتی ہیں، دل کی بیماری کا سبب ہیں اور تقویٰ کی راہ میں حائل ہیں، ان کے سر فہرست مال و دولت کی محبت ہے. مال و دولت کی محبت اگرچہ ایک فطری محبت ہے، ہر انسان کے دل میں وہ ہوتی ہے، لیکن اس کا حد سے تجاوز کر جانا یہ دل کی خرابی کا باعث بنتا ہے اور انسان کی تباہی و بربادی کا باعث بنتا ہے، اور یہ اس حد تک خطرناک اور نقصان دہ ہے کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ما من یوم یصبح العباد فیہ الا ملکان ینزلان. فرمایا کہ کوئی دن ایسا نہیں کہ جس میں لوگ صبح کرتے ہیں اس میں دو فرشتے نازل ہوتے ہیں. فیقول احدہما اللہم اعطی منفقا خلفا، ان میں سے ایک کہتا ہے، دعا کرتا ہے کہ اللہ خرچ کرنے والے کو، یعنی تیری راہ میں خرچ کرنے والے کو اور زیادہ دے. ویقول الآخر اللہم اعطی ممسکا تلفا، اور دوسرا بد دعا کرتا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے ہاتھ روک لینے والے کو تباہ و برباد کر دے، اس کا مال ستیاناش کر دے. تو اندازہ کیجئے کہ جس دل میں دولت کی محبت اس قدر شدید ہو کہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے ہاتھ روک لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ایک فرشتہ مقرر کر رکھا ہے جو ہر روز صبح اس کے لیے بد دعا کرتا ہے. اس سے بڑی بدبختی اور بدنصیبی کیا ہے؟ اور مال کی تباہی و بربادی لوگ شاید یہ سمجھتے ہوں کہ مال میں نقصان کی صورت میں ہوتا ہے، اس کے اور بھی بہت سے طریقے ہیں کہ انسان کس طرح تباہ و برباد ہوتا ہے. تاہم مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنا نہ کرنا یقیناً شر ہے اور کرنا خیر ہے، جیسا کہ ایک حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ابن آدم، اللہ فرماتے ہیں ابن آدم انک ان تبذل الفضل خیر لک، اے ابن آدم تو اپنا زائد مال اللہ کی راہ میں خرچ کرے یہ تیرے لیے بہتر ہے. وَإِن تُمْسِكْهُ شَرٌّ لَكَ، اور اگر تُسے روک لے تو یہ تیرے لیے شر ہے، تیرے لیے برا ہے. اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرنے یہ یقیناً بندے کے لیے اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی توفیق ہے، بہت بڑا انعام اور احسان ہے. اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنے کا اجر و ثواب، اس کی اہمیت اور اس کے دیگر فوائد انشاءاللہ ذکر کریں گے، مگر سر دست اس کی اہمیت کو اس آیت سے سمجھیں جس میں اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت، اے ایمان والو ہم نے جو رزق تمہیں دیا ہے اس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرو، من قبل ان یأتی احدکم الموت، اس سے پہلے کہ تم میں سے کسی کو موت آئے، اس کی موت کا وقت آئے. فیقول ربی لولا اخرتنی الی اجل قریب، تو اس وقت وہ کہے کہ اللہ تھوڑا سا اور وقت دے دیتا، اگر اور وقت دیتا لَأَصَّدَّقَنَّكُم مِّنَ الصَّالِحِينَ، اگر کچھ اور وقت مل جائے تو میں صدقہ بھی کروں اور نیک لوگوں میں شامل بھی ہو جاؤں. اس سے صدقے کی اہمیت کا اندازہ کیجئے کہ نیکیاں حالانکہ بے شمار ہیں، ان گنت ہیں، مگر موت کے وقت صرف ایک ہی نیکی کا ذکر کیا، ایک ہی نیکی کی خواہش کی، اور وہ ہے صدقہ. تو صدقہ انسان کی زندگی میں، اس کی دنیا کے لیے، اس کی آخرت کے لیے اتنا اہم ہے، اس کا ذکر انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.